السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الدولۃ المکیہ، یہ کتاب کا نام تو سنے ہی ہوں گے آپ نے. یہ علوم مصطفیٰ اسی موضوع پر تصنیف جو ہے اس کو لکھا جو ہے اعلیٰ حضرت، حضور اعلیٰ حضرت کے لیے کتاب ہے یہ. اس کا ترجمہ جو ہے مولانا حامد رضا صاحب نے تصنیف اسے ترجمہ فرمایا ہے. نیو ریزیو کتاب گھر پہ اویلیبل ہے یہ کتاب، اور یہ کتاب پوری عربی میں تھی، اس کو ترجمہ اردو میں کیا گیا ہے. الدولۃ المکی بھی اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی مل جائے گی ہمارے یہاں. اور یہ جو کتاب ہے اس کا، الدولۃ المکی جو حضور اعلیٰ حضرت کی تصنیف کردہ کتاب ہے، کافی مشہور اور مقبول کتاب ہے اور بہت جامع ہے. اسی کتاب کا جو ہے ترجمہ کیا ہے مولانا حامد رضا صاحب نے. اس کتاب کو لکھا علوم مصطفیٰ کے نام سے، اس کا نام رکھا گیا. اور علوم مصطفیٰ کے نام سے جو ہے ہمارے بیچ میں جلوہ گر ہے یہ کتاب. اور میں آپ کو بتا دوں، یہ کتاب جو ہے علوم مصطفیٰ یعنی الدولۃ المکیہ کا جو ترجمہ ہے، یہ علوم مصطفیٰ کی کتاب آپ کو 180 روپے میں نیو ریزیو کتاب گھر سے دستیاب ہو جائے گی. آپ اپنے گھر بیٹھے اس کو حاصل کر سکتے ہیں. ہمیں کانٹیکٹ کریں، ہمارے لنک میں جو ہے ہمارا نمبر دیا گیا ہے، ہمیں واٹس اپ کریں اور میسج کر کے ہمیں آرڈر کریں، اپنا ایڈریس بھیجیں، ہم جو ہے آپ کو اکاؤنٹ نمبر بھیجیں گے اور پھر آپ کے گھر تک جو ہے کتاب آپ کو بسلامت پہنچ جائے گی کوریئر یا پوسٹ کے ذریعے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.